ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں فاقہ آیا، حضرت علی کو پتا چلا، سیدھے ایک یہودی کے باغ میں گئے اور کہا بھائی مزدوری کرنا چاہتا ہوں. اس یہودی نے کہا ایک ڈول پانی نکالو، اس کے عوض میں ایک اجوا کھجور دوں گا. چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 17 ڈول نکالے اور 17 اجوا کھجوریں لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور آپ کی خدمت میں پیش کی. آپ نے فرمایا یہ کیا؟ فرمایا کہ حضرت مجھے یہ پتا چلا کہ آپ کے یہاں فاقہ ہے، تو یہ محنت کر کے مزدوری کر کے لے آیا میں. اچھا تجھے کیسے پتا چلا؟ یہ کہ مجھے پتا چل گیا کہ آپ کے گھر میں فاقہ ہے. اس پر، اس محبت پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت دعائیں دی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. یہ حقیقی محبت تھی. یہ مضمون بیہقی میں بھی ہے اور ابن ماجہ جلدوں میں بھی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.